بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعتذرون اليكم اذا رجعتم اليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبانا الله من اخباركم وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ اللہ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا تم تامل عزیز طلباء کرام صورت توبہ آیت نمبر چورانوے سپارہ نمبر گیارہ یا تذرون إِلَيْكُمْ یہ پہلا سبق ہے اور یہاں سے آیت نمبر چورانوے سے منافقین کے حالات کا بیان ہے کچھ پہلے بیان ہو چکے ہیں اور یہاں سے منافقین نبی علیہ اللاۃ وسلام غزوہ تبوک میں جب گئے تو کچھ لوگ عذر کی وجہ سے بغیر عذر کے اور کچھ لوگ بغیر اجازت کے کہ ان کا عذر بھی نہیں تھا اور اجازت بھی نہیں مانگی تھی تو بغیر عذر اور بغیر اجازت کے گھر میں رہے اور آپ علیہ السلات والسلام جب تبوک سے واپس آئے تو انہوں نے جھوٹے بہانے اور قسمیں کھائی تاکہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملامت نہ کرے اور ہم سے رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم راضی ہو جائے اور تاکہ ہماری منافقت اور جہاد سے رہنا اور جہاد میں سستی کرنا یہ ہماری خرابیاں لوگوں کے سامنے نہ آ جائے اور ہم پر مسلمانوں کے احکام جاری کریں تو ان کی ان خرابیوں کا ذکر ہے ان آیات کے اندر یا تذرون مانا ہوگا کہ وہ عذر پیش کرتے ہیں آپ کے سامنے جب کہ آپ واپس آ جائیں گے ان کے پاس یعنی غزبہ تبوک سے تو کہہ دیجئے اے پیغمبر کہ مت پیش کرو جھوٹے بہانے ہم ہرگز باور نہیں کرتے تمہاری باتوں پر یعنی تمہیں سچا نہیں سمجھتے یقیناً اللہ تبارک و تعالی نے بتا دیے ہیں ہم کو تمہارے بعض خفیہ حالات بذری وحی اور عن قریب آئندہ بھی اللہ اور اس کا رسول تمہارے اعمال کو دیکھ لے گا پھر تم واپس کیے جاؤ گے اس ذات کی طرف جو ہر پشیدہ اور ہر ظاہر بات کو جانتا ہے اور پھر تمہیں بتائے گا وہ اعمال جو تم کرتے تھے یا تجرونہ یہ معذرت سے ہیں اور معذرت کا معنی بہانہ یعنی جھوٹا بہانہ پیش کرنا انہوں نے گوئی گویا کے جھوٹے بہانے پیش کیے تھے اظہار رجعتم تم جب آپ ان کی طرف واپس آ جائیں یعنی غذبۂ تبوک سے قل کہہ دیجیے تو جواب میں یہ کہو کہ لا تا تذرو یہ جھوٹے بہانے نہ پیش کرو کیونکہ لنو میں نلکم ہم تمہاری باتوں کو سچا نہیں سمجھتے یعنی اعتماد باور نہیں کرتے یہاں ایمان بمانہ اعتماد کہ ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ قدنبہ ان اللہ اخبارِ کم کہ اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وہی کہ ہمیں تمہاری بعض خبریں اور بعض حالات بتا دیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیتیں جو نازل ہوئی ہے یہ غزوہ تبوک سے راستے میں واپسی پر نازل ہوئی ہے مین اخبار کم تمہارے بعض خفی حالات و اللہ عمر کم رسول اور آئندہ مستقبل میں بھی اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال کو دیکھے گا مطلب یہ کہ تم منافقت سے توبہ کرتے ہو یا نہ اور جہاد کرو گے یا نہیں آئندہ تم اخلاص پیدا کرتے ہو یا نہ سمت الردون الا عالم الغب و شہادہ پھر تمہیں اس ذات کے پاس واپس کیا جائے گا جو تمہاری پوشیدہ اور ظاہر حال کو جانتا ہے وہاں سے اس ذات کے سامنے تو تم چھپ نہیں سکتے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے تمہارے اعمال کو اللہ بتائے گا بعض حضرات نے سیر اللہ و امرکم و رسولوس سے جو اللہ نے استدلال کیا کہ نبی حاضر ناظر ہے کہ اللہ دیکھے گا تمہارے اعمال کو رسول دیکھے گا حالانکہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے کیونکہ یہاں پر پہلے آیت کے اندر پہلے جملے کے اندر قد قدنبا علّہ اخبار کم کہا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہاری حالات ہمیں بذریعہ وہی معلوم ہو گئی ہے تو یہ حاضر ناظر ہونے کی دلیل تو نہیں ہے وہ تو بذری وہی معلوم ہو چکی ہے نمبر دو یہ ہے کہ عالم الغیب اور شہادہ تو اللہ کی ذات ہے. بعد والی آیت کے اندر ہے سمت تردون الا عالم الغیب کہ ہر غیب اور پوشیدہ چیز کو جاننے والی ذات صرف ایک اللہ کی ذات ہے نبی تو نہیں ہے نمبر تین یہ ہے کہ آیت نمبر ایک سو پانچ کے اندر ہے والم کا ذکر بھی ہے اسی کے بعد اسی صورت توبہ کی آیت نمبر ایک سو پانچ کے اندر ہے کہ وہ سیر اللہ و امل اکم رسول تو مومن کا ذکر بھی ہے تو پھر تو مومن بھی ہر ظاہر اور پوشیدہ کو جانتا ہے وہ حاضر ناظر رہے گا سَيَحْلِفُونَ لفون اللہ یہ قسم اس لیے کھاتے ہیں پہلے انہوں نے جھوٹے بہانے پیش کیے ہیں اور اب یہ ہے کہ آپ کو راضی کرنے کے لیے ابھی قسمیں کھائیں گے اس لیے پہلے عذر کا ذکر تھا اور عذر جب قبول ہو جائے تو رضا کے لیے یعنی اس بات کے لیے کہ آپ ان کو برا بلا نہ کہیں اور ملامت نہ کریں اس لیے یہاں پر انقلاب کا ذکر ہے اور انقلاب کا اور رجاتم میں فرق ہے رجات کا مطلب مطلقن واپسی کو کہتے ہیں اور انقلب تم کا معنی یہ ہے انقلاب کا کہ واپسی ہو پہلی والی حالت سے دوسری حالت تبدیل ہو جائے کیونکہ جب جا رہے تھے تو پریشانی تھی صحابہ اکرام نبی علیہ السلام واپس آئے تو خوش ہوئے اور فتح بھی حاصل ہو گئی اور کامیابی کے ساتھ واپس لوٹے خوشی کی حالت میں تو جب خوشی کی حالت میں واپس آئے تو صحابہ اکرام اور اللہ کے نبی جو ہے نا وہ زور میں تھے تو یہ ڈر گئے کہ ہمیں کوئی برا بلا کہیں گے اور ملامت کریں گے اس لیے انہوں نے قسمیں کھائی تاکہ ہم کو برا بلا اور ملامت نہ کریں تو ان آیات میں اس کا ذکر ہے کہ یقیناً یہ اللہ کی قسمیں کھائیں گے تمہارے سامنے جب تم ان کے پاس واپس آ جاؤ گے اور مقصد یہ ہے کہ تو رضو تاکہ آپ منہ پھیریں ان کو برا بلا کہنے سے ملامت کرنے سے تو ٹھیک ہے نا آ رضو عنہم آپ بھی ان سے اعراض کریں یعنی ان کو برا بلا نہ کہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ انجسن یہ گندے ہیں رجس اس گندگی کو کہتے ہیں کہ ظاہر سے انسان صاف لگے ظاہر سے وہ چیز صاف نظر آئے لیکن اندر سے وہ پلیت اور گندی ہو اور نجس جو مشرقین کے بارے میں کہا ہے نجس اس گندگی کو کہتے ہیں اس چیز کو کہتے ہیں جو ظاہراً بھی گندی ہو اور اندر سے بھی گندی ہو تو مشرق ظاہر سے بھی گندا ہے اور اندر سے بھی گندا ہے اور منافق تو ظاہر میں مسلمان نظر آتا ہے اور مومن اپنے آپ کو کہتا ہے لیکن اندر سے اس کا عقیدہ گندہ ہوتا ہے اس لیے اس کے بارے میں رجس کا لفظ استعمال کیا ہے اور اس کے ساتھ دوسرا لفظ جو مترادف ہے وہ رکس کا لفظ ہے را کافسین کے ساتھ ہے وہ بھی اسی گندگی کو کہا جاتا ہے جو باطنی گندگی ہو تو جب ایک چیز گندی ہوتی ہے اندر سے اور اوپر سے اچھی نظر آئے تو اس میں انگلی نہ مارو کیونکہ گندگی کے اندر انگلی مارنے سے گندگی اور ابر جائے گی اور گندگی پھیل جائے گی زیادہ منافقت منافقوں کے پیچھے نہ پڑو ان سے اعراض کرو ان کا ان کے اندر زیادہ بحث مباحثہ اور ان کے بارے میں مت کرو وما وام جہنم ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جز ام بما کا نویک سبون مانا یوجو ن ان کو بدلہ دیا جائے گا ان اعمال کا اور ان کرتوتوں کا جو یہ کرتے تھے جو جہاد میں سستی ہے جو منافقت ہے جو رسول کے خلاف ہے دھوکہ ہے فراڈ ہے الآخری یہ خلیفون دوبارہ ان کی قسموں کا ذکر ہے پہلا مقصد یہ تھا کہ ہمیں برا بلا نہ کہا جائے ملامت نہ کیا جائے اب یہ قسمیں اس لیے کھاتے ہیں کہ ان کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایک بلند مرتبہ چاہیے کہ ہم سے رسول راضی ہو جائے اور اپنی رضا چاہتے ہیں کہ ہم سے خوش ہو جائے اور ہمیں اچھا کہے تو گویا کہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں یہ قسمیں کھائیں گے آپ کے سامنے تاکہ آپ ان سے راضی ہو جائیں خرزہ اگر آپ ان سے راضی بھی ہو گئے تو فین اللہ علیہ الفاصقین بے شک اللہ تعالیٰ ایسی فاسق قوم سے راضی نہیں ہوگا یعنی ان کے علم میں یہ بات نہیں ہے کہ اللہ تو راضی نہیں ہو رہا اگر رسول راضی بھی ہو گیا لیکن اللہ ناراض ہے یہ لوگ اکثر دیہات کے رہنے والے ہوتے ہیں اس لیے ذکر ہے الآراب الفلام عاد خارجی ہے کہ یہ جو منافقین ہیں قسمیں کھاتے ہیں اور عذر پیش کرتے ہیں الآراب و یہ دیہاتی ہیں اشد کفر و نفاقہ کفر میں اور منافقت میں بڑے سخت ہیں یہ جو دیہات میں رہتا منسکا نب البادی تھی فقط جفا جو دیہات میں رہے گا اس نے اپنے اوپر ظلم کیا وہ اج در اللہ علام و حدود اما انض اللّہ اور یہ اسی بات کے لائق ہیں ان کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ یہ نہیں جانتے ان احکام اور آداب اور معانی کو جو اللہ نے اپنے نبی پر اتارا ہے اللہ علم و حدود سے مراد احکام آداب اور معانی قرآن کے جو اللہ نے اپنے رسول کے اوپر احکام نازل کیے ہیں اور جو شریعت اتاری ہے یہ نہ احکام کو جانتے ہیں نہ اس شریعت کو سمجھتے ہیں ان کے ساتھ دیہات میں رہنے کی وجہ سے ان کے لائق اور مناسب بھی یہی ہے واللہ اجدر بمانا لائق کہ ہے اللہ جاننے والا حکمتوں والا ہے ومن العراب یہ جی انہی دیہاتیوں کی طرف اشارہ ہے کہ دیہاتیوں میں سے کچھ وہ ہے کہ جو کچھ بھی اللہ کے راستے میں جو کچھ بھی وہ خرچ کرتے ہیں تو اس کو جرمانہ سمجھتے ہیں مغرمن کا معنی غرم جرمانہ اور تاوان نقصان کو کہتے ہیں یا تخید معنی سمجھتے ہیں تو جو کچھ بھی خرچ کرتے ہیں اس کو جرمانہ سمجھتے ہیں وَيَتَرَبَّسُ بِكُمُ الدَّوَائِرِ اور اتنے گندے ہیں کہ اے مسلمانوں تمہارے بارے میں برے اوقات کا انتظار کرتے ہیں الدوائر معنی حادثات اور مختلف آفات اور مصیبتوں کا انتظار کرتے ہیں دوائر جمع دائراتن کی اور دائرہ اصل میں لغت میں نعمت کے بند ہونے کو کہتے ہیں اور جس کی جگہ مصیبت آئے یعنی نعمت بند ہو جائے اور مصیبت آ جائے تو اس کو دائرہ کہتے ہیں تو یہ تو انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر انعامات بند ہو جائے ان کو فتح حاصل نہ ہو یہ کامیاب نہ ہو جائے ان کو سہولت نہ ملے بلکہ ان کے اوپر عذاب آئے مصیبت آئے مسلمانوں کے اوپر یہ منافق تو اس انتظار میں رہتا ہے علیہم دائرت السع تو یہ جملہ بدعا ہے کہ ان کے اوپر اللہ بری حالت لائے اللہ ان کو تباہ کرے اللہ ان کو برباد کرے اللہ ان پر بیماریاں اور مصیبتیں لائے گویا کہ یہ جملے میں بدعا ہے یا خبر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ ان پر بری حالات اور برے حالات آئیں گے واللہ سمیع علیم اللہ ہر بات کو سنتا ہے اللہ ہر بات کو جانتا ہے کہ کس کے اوپر مصیبت پڑے گی اور کس پر نہیں پڑے گی اللہ اس کی بدعا کو بھی سنتا ہے اور اللہ تعالیٰ حالات کو بھی جانتا ہے وامن العراب جب دیہاتیوں کے بارے میں یایت نازل ہوئی تو دیہاتی بڑے خفا ہو گئے اور پریشان ہو گئے کہ ہماری تو بہت بری بات ہے اس لیے وہ من العراب سے بعض دیہاتیوں کے لیے ان کی اچھائی کا ذکر ہے ان کے لیے ایک بشارت ہے اور بعض دیہاتیوں میں سے وہ ہے جو یقین کرتے ایمان لاتے اللہ پر آخرت کے دن پر اور جو کچھ خرچ کرتے ہیں تو اس کو اللہ تعالیٰ کے ہاں قرب کا ذریعہ سمجھتے ہیں یعنی قرب کا سبب قریب ہونے کا سبب ذریعہ سمجھتے ہیں اور رسول کی دعا کا ذریعہ اور سبب سمجھتے ہیں قرباتین معنی کہ جو کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اس سے اللہ کا قرب چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے قریب ہو جائے گا اور ثواب کی امید رکھتے ہیں اور نبی کی دعا کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو دعا فرماتے تھے اللّہ مسلِّ اللہ علیہ علی ابی آل اوفا حدیث میں ہے کہ اے اللہ ابی اوفا کے آل پر اللہ برکت عطا فرما اللہ تعالیٰ اس کے مال میں خیر عطا فرما تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا مانگتے تھے اللہ یاد رکھو ان یہ ان کی ہر نیکی یعنی خرچ کرنا یہاں ضمیر واحد کی لوٹا کر بیت بار کل واحد ان کے کہ ہر ایک ان کا خرچ کرنا ایک روپیہ ہے یا دس ہے یا لاکھ ہے جو کچھ چھوٹا یا بڑا قربۃ اللہم ان کے لیے قرب کا ذریعہ اور سبب ہے کہ اللہ کا قرب حاصل ہوگا سعید خلحم اللہ فی رحمت ہی اللہ ان لوگوں کو اپنی رحمت میں داخل کرے گا یہ جنت میں بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا رحیم مہربان ہے